پیرمحل کے نواحی گاؤں 332 گاف بے جاکڑا میں دیہاتیوں نے مقابلے میں 8 ڈاکوؤں کو ہلاک کر دیا، 4 دیہاتی زخمی ہو گئے۔ پولیس کے مطابق ڈاکو ایک شخص کے گھر داخل ہوئے تو اس نے شور مچا دیا، جس پر دیہات کے تمام افراد اسلحہ اٹھا کر اکٹھے ہو گئے۔ لوگوں کی مزاحمت پر ڈاکو نے فائرنگ کر دی، جس پر دونوں طرف سے فائرنگ کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ دیہاتیوں اور ڈاکوؤں کے درمیان 3 گھنٹے جاری رہنے والے مقابلے کے بعد 8 ڈاکو ہلاک ہو گئے، جبکہ ڈاکوؤں کی فائرنگ سے 4 افراد زخمی بھی ہوئے۔ زخمیوں میں الادتہ، شہباز ندیم، اسد محمود اور منظوراں بی بی شامل ہیں۔ دیہاتیوں نے ڈاکوؤں کے زیر استعمال 2 گاڑیاں بھی توڑ دیں۔ واقعے کے بعد ڈی سی او، ڈی پی او اور ایم پی اے میاں محمد رفیق موقع پر پہنچ گئے۔ پولیس نے ڈاکوؤں کی لاشیں قبضے میں لے کر پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوا دی ہیں۔ ڈی پی او ٹوبا ٹیک سنگھ رانا احمد حسن نے دنیا نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ڈاکوؤں کا تعلق ضلع جنگ سے ہے۔ 1 بجے کے قریب تو ڈاکو آئے تھے، تو ایک پچھلے گھر میں انہوں نے واردات کی ہے، اس گھر میں پھر وہ جمپ کر کے آ گئے، تو یہاں پہ جب آئے تو انہوں نے مزاحمت کی ہے اور شور ہوا ہے، جس پہ جو ایل اے ڈی ہے انہوں نے بھی ریئیکٹ کیا ہے فوری طور پہ۔ پیرمحل کے نواحی گاؤں 332 گاف بے میں ڈاکوؤں اور دیہاتیوں میں فائرنگ سے 8 ڈاکو ہلاک، جبکہ 4 افراد زخمی ہو گئے ہیں۔ تفصیلات جانتے ہیں اپنے نمائندے اسد حفیظ سے۔ جی اسد، واقعے کی کیا تفصیلات ہیں؟ کیا ہلاک ہونے والے ڈاکوؤں کی شناخت ہو سکی ہے؟ جی ابھی تک ان کی شناخت تو نہیں ہو سکی۔ واقعہ ایسا ہے کہ جی رات 1 بجے کے قریب یہ محمد یعقوب کے ڈاکو ہیں، جی ڈاکو وہاں پہ انہوں نے 1.5 لاکھ روپے اور 10 پولیس سونا اور قیمتی کپڑے لوٹ کر یہ اللہ دتا کے گھر میں داخل ہوئے ہیں۔ اس کے بعد وہاں پہ جاتے ہیں گھر والے، وہاں انہوں نے ایک ڈاکو کو پکڑ لیا، اس ڈاکو کو سجانے کے لیے باقو ڈاکو فائرنگ کرتے ہوئے واپس دوبارہ آیا ہے، تو اہل گاؤں نے ان کو گھیر لیا ہے۔ وہاں پہ انہوں نے ان سے 3 گھنٹے تک ان کے ساتھ مقابلہ ہوا اور 3 گھنٹے کے بعد یہ 8 ڈاکوؤں کو ہلاک کر دیا، 4 جو دیہاتی ہے وہ سدھی زخمی ہوئے ہیں۔ جی سر، بہت شکریہ اسد حفیظ آپ کا ہمیں تفصیلات سے اپ ڈیٹ کرنے کے لیے۔ ایم کیو ایم کی